بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو أرحم الراحمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين محمد المصطفى، ثم الصلاة والسلام على خاتم الأولياء الكاملين وسيد المهتدين محمد المهدي المجتبى، ثم الصلاة والرضوان على آلهم الطاهرين وأصحابهم الراشدين أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس الى اخره. صدق الله العظیم. سورہ بقرہ آیت نمبر 185. عزیزان محترم، اللہ تعالی کا جتنا بھی شکر اور احسان بجا لانے کی ہم بندے سعادت حاصل کریں وہ کم ہی ہوگا، اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں انسانوں میں پیدا کیا، پھر انسانوں میں سب سے اشرف اور اعلیٰ طبقہ اسلام سے بہرامند، اسلام سے فیض یافتہ طبقے میں پیدا کر کے احسان عظیم فرمایا، اور اس کے بعد ہمیں تصدیق مہدی کی عظیم دولت سے بھی سرفراز کیا. ہمارا فرض بن جاتا ہے کہ اتنے عظیم احسانات کی شکر گزاری میں اپنی زندگی کے دن اور رات، اوقات اور لمحات کو گزارنے کی سعادت حاصل کرے، اور شکر گزاری کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے مختلف انداز میں مختلف طریقوں کو بندوں پر لاگو کیا ہے جو شکر گزاری کے بہت ہی نرالے اور پیارے انداز ہیں. یعنی نماز بھی شکر گزاری کا ایک پیارا انداز ہے، روزہ بھی شکر گزاری کا بہت ہی اعلیٰ طریقہ ہے، جتنے بھی فرائض واجبات سنن اور مستحبات اللہ تعالیٰ نے بندوں پر لاگو کیے ہیں
وہ سارے کے سارے بندوں کے فائدے کے لیے ہے، اور ہر انداز، ہر طریقہ صرف اور صرف شکر گزاری کا ہے۔ عزیزان محترم، ماہ مقدس رمضان المبارک شروع ہو گیا، آج پہلا دن، آغاز پر ہی ہم مومن بندوں کو جائزہ لینا ہے کہ اس ماہ مقدس کو شکر گزاری کے اعلیٰ طریقوں کو اختیار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی محبت، اللہ تعالیٰ کے شوق، اللہ تعالیٰ کے خوف کے جذبے کے ساتھ ہی گزارنے کی سعادت حاصل کرنی چاہیے۔ عزیزان محترم، رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ اگر ہم سرسری طور پر دیکھتے ہیں تو ساری عبادتوں کو ایک جا کر دیا گیا ہے، اور یہ امت محمدیہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مومن بندوں کے فائدے ہی کے لیے، مومن بندوں کے لیے ایک انمول تحفہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا گفٹ ہے، ایسا بڑا تحفہ ہے کہ انسان اس تحفے کی تہ میں جتنا ڈوبے گا، جتنا پہنچنے کی کوشش کرے گا، اتنا ہی وہ لطف حاصل کرے گا، اتنا ہی اسے مزہ حاصل ہوگا، اور جتنا گہرائی کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ، پورے اخلاص اور محبت کے ساتھ اس تحفے کو لینے پانے کی جستجو کرے گا، اتنا ہی وہ کامیاب اور کامران ہوگا۔ عزیزان محترم، اللہ تعالیٰ کا یہ کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا انعام ہے کہ کم وقت، بہت ہی شارٹ پیریڈ میں اللہ تعالیٰ کتنے فیوز، کتنے برکات حاصل کرنے کی موقع اور مہلت دے رہا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس ماہ مقدس میں اتنے برکات رکھ دیا ہے، اتنی نیکیاں رکھ دیا ہے، نیکیوں کا اجر و ثواب بڑھا چڑھا دیا ہے کہ بندے اگر اسے اختیار کرنے کی کوشش کرے تو یقیناً بندوں ہی کا فائدہ۔ تو ہمیں سب سے پہلے آغاز پر ہی رمضان المبارک کے فیوز، برکات اور اس ماہ مقدس میں کی جانے والی ساری عبادتوں کے بڑھے چڑھے اجر و ثواب کو سمجھنا چاہیے، ریئلائز کرنا چاہیے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اسے پانے اور حاصل کرنے کی جستجو کرنی چاہیے۔ ایک مثال دیتا چلوں، یوں سمجھ لیجئے کہ ایک جگہ پر بندوں کا جمع غفیر ہے، بہت بڑی تعداد میں بندے جمع ہیں، وہاں پر ایک بہت بڑا مالدار دولت مند اعلان کیا ہے کہ میں آج دولت نچھاور کروں گا، دولت لٹاؤں گا۔ اب فار ایگزامپل یوں سمجھ لیجئے کہ وہ بہت بڑے مجمع کو کوریج کرنے کے لیے ہیلی کاپٹر یا پلین میں بہت بڑی دولت کو لے کر، ہیرے جواہرات کو لے کر، کرنسی کو لے کر لٹا رہا ہے، بکھرا رہا ہے۔ تو جسٹ امیجن، آپ سوچئے کہ اس وقت جمع غفیر میں موجود رہنے والا ہر رنگ و نسل والا، ہر عمر والا، ہر بندہ، چھوٹا بھی ہوگا، بڑا بھی ہوگا، ضعیف بھی ہوگا، نوجوان بھی ہوگا، سب کی خواہش کیا یہ ہوتی ہے کہ کیا لٹایا جا رہا ہے، کتنا لٹایا جا رہا ہے، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ اپنی کیپیسٹی، اپنی گنجائش سے زیادہ حاصل کرنے کے لیے اپنی عمر کو بھی نہیں دیکھتا، وقت تنگ ہے، لٹایا گیا ہے، حاصل کرنے کے لیے دوڑے گا، بھاگے گا، چڑھے گا، حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، دونوں ہاتھوں سے بھی بٹورے گا، دامن کو بھی بھر لے گا، پھر بھی خواہش پوری نہیں ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالی رمضان المبارک میں بھی سمجھ لیجئے کہ یہی کر رہے ہیں۔ ایک مشہور حدیث شریف ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں،
شعبان المعظم کے آخری میں جب خطبہ دے رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرمائے کہ یا ایھا الناس، اے لوگو، خد اظلکم شہر عظیم، اے لوگو، ایک بہت بڑا مہینہ تم پر سایہ کیا ہے، شہر مبارکن، وہ ایسا مہینہ ہے جس میں برکت ہی برکت ہے، بڑھوتی ہی بڑھوتی ہے، زیادتی ہی زیادتی ہے، خیر کے معاملے میں، برکات کے معاملے میں، فیوز کے حاصل کرنے کے معاملے میں، اجر و ثواب کے معاملے میں، اس میں زیادتی ہی زیادتی ہے۔ فیہ لیل مبارکت خیر من الف شہر، اور اس میں ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینوں سے زیادہ اس کا اجر و ثواب ہے، بہتر ہے، بہترین ہے۔ تو اب اس اعتبار سے ملاحظہ فرمائیے، یہ طویل حدیث شریف ہے، اس کے ابتدائی الفاظ آپ کے سامنے بیان کیا ہوں۔ اللہ کے رسول جو ارشاد فرما رہے ہیں کہ خد اظلکم شہر عظیم، ایک بہت بڑا مہینہ تم پر سایہ کیا ہے، یعنی تم پر بارش ہو رہی ہے برکات کی، فیوز کی، رحمتوں کی، اجر و ثواب کو بہت بڑھا چڑھا کر دیا جانے والا ہے، بٹورو، سمٹو، لوٹو اس مہینے میں۔ تو اب یوں سمجھ لیجئے کہ یہ عبادتوں کا موسم ہے، رمضان المبارک ساری عبادتوں کا، جسمانی، روحانی، اخلاقی، مالی موسم ہے۔ اب اس موسم کے بھی تقاضے ہوتے ہیں، ہر موسم کے تقاضے۔ جب گرما کا موسم آتا ہے تو کیا ہوتا ہے، گرما سے بچاؤ کا، گرما سے تحفظ کا یہ طریقے اختیار کیے جاتے ہیں۔ لباس کیسا ہوتا ہے، بڑا سافٹ، ٹھنڈا لباس۔ غذا کیسی ہوتی ہے، ٹھنڈی۔ کیوں؟ موسم گرم ہے، موسم گرم ہے، تقاضوں کو ملحوظ رکھا جا رہا ہے۔ اب لباس، اوقات، ایکٹیویٹیز، ساری چیزیں موسم سے میچ کرنے والی کی جاتی ہیں، تقاضوں کو ملحوظ رکھا جاتا ہے۔ کہیں بھی آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ شدید موسم گرما میں کوئی جیکٹ پہنا ہو، ایک پاگل ہی پہنے گا۔ حتی المقدور کوشش یہ ہوتی ہے کہ سافٹ، نرم، بہت ہی ٹھنڈا لباس پہنے، حتیٰ یہ کہ انر کو بھی چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ویسے ہی شدید سرما کا موسم ہے، سرما کے بھی تقاضے ہیں، موسم کے تقاضے ہیں، لباس بڑا گرم، موسم ٹھنڈا، لباس گرم، غذا بھی گرم، اوقات بھی بدل گئے، ایکٹیویٹیز بھی بدل گئی۔ موسم سے میچ کرنے والی، جسم میں حرارت، گرمی لانے کے لیے وہ غذا استعمال کی جاتی ہے تاکہ موسم کو فیس کر سکے۔ رمضان المبارک بھی عبادتوں کا موسم ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ بتاتے ہیں کہ اس موسم سے میچ کرنے والا لباس پہنو، اس موسم سے میچ کرنے والے ایکٹیویٹیز کو اختیار کرو، اس موسم سے میچ کرنے والے اعمال خیر کو اختیار کرو، وہ غذا استعمال کرو جو موسم سے میچ ہونے والی ہے، وہ عمل کرو جو اس موسم سے میچ ہونے والی ہے۔ موسم کو ملحوظ نہیں رکھتے ہیں تو پھر ایسی صورت میں موسم کی ساری چیزوں کو ملحوظ رکھنا پڑتا ہے، آسانیوں کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، سختیوں کو بھی ملحوظ رکھنا پڑتا ہے، ساری تبدیلیوں کو بھی ملحوظ رکھنا پڑتا ہے۔ تو رمضان المبارک عبادتوں کا مہینہ آ چکا، موسم آ چکا، اب اس موسم میں احتیاط، آسانیوں کو بھی اختیار کرے، سختیوں کو بھی ملحوظ رکھے، تبدیلیوں کو بھی ملحوظ رکھے۔ آدمی جب اسی وقت موسم کو فیس کر سکتا ہے جبکہ اس کے موسم کے ساری آسانیوں کو سمجھے، سختیوں کو سمجھے، تبدیلیوں کو سمجھے، اور موسم سے میچ ہونے والی غذا، لباس، اخلاق، صورت، سیرت، یہ ساری چیزوں کو اختیار کرے تو ہی وہ امن اور سکون میں رہ سکتا ہے۔
تو ماہ رمضان المبارک بھی عبادتوں کا مہینہ آغاز ہو چکا ہے، اور ایک بات ذہن میں رہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس ماہ مقدس میں ساری عبادتوں کو ایک جا کر دینے کے باوجود ارحم الراحمین نے بندوں پر اتنی رعایت کی ہے، اتنی آسانیاں کی ہے کہ مشقت بھری عبادتیں بجا لانے کے باوجود بھی انسان نڈھال نہیں ہوتا، مزمحل نہیں ہوتا۔ عبادتیں جو آپ ریئلائز کیجئے، آپ محسوس کیجئے کہ جو عبادتیں رمضان المبارک میں کی جا رہی ہیں، بڑھا دی گئی ہیں، عبادتوں میں اضافہ ہوا ہے، برکت کے معنی اضافہ ہونا ہے، تو اللہ کے فضل و کرم کے وجہ سے ہی عبادتیں اضافہ ہو گئی ہیں، عبادتوں کا اجر و ثواب بھی بڑھا دیا گیا ہے، پھر بھی اس کے باوجود اگر بندہ اخلاص کے ساتھ موسم سے مطابقت اختیار کرتا ہے، میچنگ اختیار کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اتنی آسانیاں عطا کرتا ہے کہ تراویح کی نماز پڑھنے کے باوجود، اتنا ٹائم انویسٹ کرنے کے باوجود پھر سحر کے لیے اٹھ جاتا ہے، سحری بھی کر لیتا ہے۔ اللہ کا خوف ہے، اللہ کے دیدار کی طلب ہے، تو بندہ یہ سب کر رہا ہے، اپنے ہی فائدے کو ملحوظ رکھتے ہوئے سحری بھی کرتا ہے، نماز فجر بھی پڑھتا ہے، نماز فجر کے بعد اللہ توفیق دیا تو ذکر بھی کرتا ہے، اس کے بعد تھوڑی راحت استراحت کر لے گا، آرام کر لے گا، اس کے بعد جاب کرنے والے جاب کرتے ہیں، کاروبار کرنے والے بزنس کرتے ہیں، طالب علم اسٹڈی میں لگ جاتا ہے، کالج والا کالج کو جاتا ہے، عورت گھر گرہستی میں لگ جاتی ہے، پھر اس کے بعد ساری مصروفیتیں ہوتی ہیں، افطار کا وقت آتا ہے، افطار کرتے ہیں، نمازوں کی پابندی ہوتی ہے، پھر سے مغرب ہوتی ہے، پھر تراویح کا وقت آتا ہے۔ اب اس ساری ایکٹیویٹیز کو غیر رمضان میں کر کے دیکھیے، نہیں ہو سکتا، آسانی نہیں دکھے گی، مشکل دکھے گا، 20-20 رکعت پڑھنا، 10 دگانے پڑھنا، اس کے بعد تسبیحات کے لیے وقت لگانا، یہ نہیں ہوگا۔ تو بہرحال مشقت بھری عبادتوں کی وجہ سے ہی اللہ تعالیٰ نے عبادتوں کا اجر و ثواب بہت بڑھا چڑھا کر رکھا ہے۔ حاضرین محترم، انسان کو یہ بات ہمیشہ اپنے شعور میں سب سے اوپر رکھنا چاہیے، اپنے علم میں سب سے پہلے نمبر پر رکھنا چاہیے کہ انسان کی زندگی برف کے مانند ہے، آئس، برف بن جاتا ہے، بننے کے بعد اسے فریزر میں بھی رکھتے ہیں تو ایک نہ ایک دن پگھلے گا، برف کا کام پگھلنا ہے۔ انسان کی زندگی شروع ہو چکی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حیات دے دی گئی، سانسوں کا تعین ہو گیا، مقرر ہو گیا کہ ایک انسان کتنی سانسیں لے گا، اب پگھلنے والی زندگی کو کیسے گزارا جائے، اسی شعور کا نام اسلام ہے، اسی شعور کو مد نظر رکھنے کا نام مہدویت ہے، اسی بات کو ہمیشہ اپنے پیش نظر رکھنے کا نام انسانیت ہے، اور اسی کو بھلا دینے کا نام کفر، اسی کو بھلا دینے، نظر انداز کر دینے کا نام جہالت ہے، شرک ہے، سرکشی ہے، غداری ہے۔ تو یہ غنیمت زندگی کو کیسے گزارے، ڈھنگ، طریقہ، اسٹائل، بس یہی ہے۔ برف تو بہرحال پگھل رہی ہے، ڈھنگ طریقہ اختیار کرنے کو بتاتا ہے قرآن، اسلام اور مہدویت، کہ یہ اور زندگی کو کیسے گزارا جائے، بندگی کے ساتھ گزارا جائے، اور انسان وہی کامیاب ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی کا حق بجا لاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کے یہ نرالے اور پیارے طریقے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ذکر دوام، طلب دیدار خدا وغیرہ وغیرہ، فرائض نبوت اور فرائض ولایت کو شوق اور اخلاص کے ساتھ اختیار کرتے ہوئے بسر کرتا ہے۔ عزیزان محترم،
رمضان المبارک عبادتوں کا مہینہ ہے، اس مہینے کی سب سے ممتاز عبادت، سب سے بڑی عبادت روزہ۔ اب روزہ کیسے رکھا جائے، ڈھنگ کیا ہو، طریقہ کیا ہو؟ کھانے پینے سے رک جانے کا نام روزہ ہے، بھوک پیاس کو اختیار کر لینے کا نام روزہ ہے، یا پھر روزہ کیا ہے؟ ایک حدیث شریف حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی آپ کے سامنے رکھتا چلوں تو اندازہ ہو جائے گا، ابتدائے رمضان المبارک میں ہی ہمیں اچھی طرح سے جائزہ لینا ہے، اچھی طرح سے اپنے عمل کو ایک ڈھنگ، ایک راستہ، ایک طریقہ دینا ہے کہ ہمارا کوئی بھی عمل کیسا ہو، عمل کرنا بڑی بات نہیں، عمل کرنا کمال کی بات نہیں، وہ عمل جسے قرآن عظیم عمل صالح کہتا ہے، وہ عمل جس کی وجہ سے اللہ کا تقرب حاصل ہوتا ہے، وہ عمل جس کی وجہ سے بندہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کو حاصل کرنے کا حقدار بن جاتا ہے، وہی عمل کرنا چاہیے۔ ورنہ حدیث شریف کی روح سے ایک بندہ قیامت کے دن پہاڑ کے مانند، پہاڑ کے برابر اعمال لے کر آئے گا تو اللہ تعالیٰ ان سارے اعمال کو اس کے منہ پر مار دے گا، اس کے سارے اعمال اکارت جائیں گے، کیونکہ وہ عمل کا بیس نہیں تھا، ریت پر حویلی بنایا تھا، اخلاص، محبت، شوق، خوف آخرت کی جواب دہی، اللہ کے روبرو پیش ہونے، اپروچ ہونے کے جذبے کو فراموش کر کے عمل کیا تھا، نماز پڑھا تھا لیکن اللہ کا تقرب، اللہ سے کلوزنس حاصل کرنے کا جذبہ نہیں تھا، اس وجہ سے وہ نماز اس کے لیے سفارشی بننے کے بجائے عذاب کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ اور روزہ جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ الصوم جنۃ، روزہ ڈھال ہے، شیلڈ ہے، آخرت میں انسان کو دوزخ کی آگ سے بچانے والا ہے، اگر یہی روزہ، روزے کا یہ عمل اخلاص کے بغیر کیا جاتا ہے تو یہ دوزخ کی آگ سے بچانے والا نہیں بلکہ دوزخ کی آگ میں ڈال دینے والا بن جاتا ہے۔ تو دوزخ کی آگ سے بچنے اور بچانے والا کون سا روزہ ہوتا ہے، اس کے لیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث شریف آپ کے سامنے رکھتا چلوں، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ انّا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خال، بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ان اللہ فرض صیام رمضان، بے شک اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کے روزوں کو فرض کیا ہے، وَسُنَّتَ لَكُمْ خِيَامَهُ، اور رمضان المبارک کے خیام کو تمہارے لیے سنت کیا ہے، فَمَنْ صَامَهُ وَخَامَهُ ایمَانًا وَاِحْتِسَابًا۔ اللہ کے رسول آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو کوئی رمضان المبارک کے روزے رکھا، رات میں قیام کیا، ایمان اور احتساب کے ساتھ، عمل کو کنڈیشنل بنا دیا گیا کہ عمل ہو لیکن کیسے ہو، ایمان اور احتساب کے ساتھ، اکاؤنٹیبلٹی کے ساتھ، ایسا ایمان جیسا ایمان ہے اس ایمان کے مطابق عمل ہو تو رمضان المبارک کا روزہ یا رمضان المبارک کا قیام ایمان اور احتساب کے ساتھ جو رکھے گا اور کرے گا، خرج من ذنوبہ کا یوم ولدتہ امہ، تو وہ ایسے اپنے گناہوں سے نکل جائے گا، اس کے گناہ اس سے ایسے دور ہو جائیں گے جیسا کہ اس کی ماں نے اسے آج ہی جنا ہے۔ تو اب اس اعتبار سے ملاحظہ فرمائیے کہ رمضان المبارک کا روزہ یعنی کھانے پینے سے رک گئے، سحر کر لی، سو گئے چونکہ رات بھر جگے ہوئے تھے، فجر کی نماز گول، فجر کی نماز پڑھ لی، نماز کے لیے حاضر ہوئے،
یا پھر نماز گھر میں پڑھ لی، جماعت سے محروم، جماعت کے لیے آ گئے، وضو صحیح نہیں کیا۔ وضو کا جذبہ یہ ہونا چاہیے کہ جو اعضاء ہم اپنے دھو رہے ہیں، جو باڈی کے پارٹس ہم دھو رہے ہیں، یہ قیامت کے دن اللہ کے خوف اور شوق کے جذبے کے ساتھ جو دھوئے جا رہے ہیں، یہ قیامت کے دن چمکدار بن جائے، شفاعت کا ذریعہ بن جائے۔ اگر وہ نہیں کیا، مصلے پر آ گئے، نماز پڑھ رہے ہیں، جماعت میں جسم ہیں لیکن خیالات کے سمندر میں غرق ہیں، خیالات کہیں ہیں، وسوسوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، تو پھر یہ نماز نہیں ہوگی۔ نماز پڑھ لی تھوڑی دیر کے لیے، اللہ تعالیٰ کی محبت اور شوق کے ساتھ ذکر کے لیے ٹائم انویسٹ نہیں کیا، اٹھ کر چلے گئے، تو پھر سمجھ لیجئے کہ انکمپلیٹ فائل ہو رہی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ رمضان المبارک کے روزے بندوں پر فرض کیے گئے ہیں، قیام سنت ہے۔ تو جو کوئی بندہ فمن، جو کوئی بندہ مومن یا مومن عورت ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان المبارک کے روزے رکھا اور رمضان المبارک میں قیام کیا، تو اللہ سبحانہ وتعالی ایمان اور احتساب کی وجہ سے عمل کی تہ کو پہنچ کر شوق اور خوف کا ملحوظ رکھتے ہوئے گناہوں کو اسے دور کر دے گا، ایسے دور کر دے گا جیسے اس نے کبھی گناہ ہی نہیں کیا، یعنی اس کی معنی اسے ابھی جنا۔ کتنی بڑی بات ہوئی، ملاحظہ فرمائیے، یہ سب شارٹ پیریڈ میں، ایک مختصر وقت میں ہو رہا ہے۔ رمضان المبارک کے مختصر ایک مہینے میں اللہ تعالیٰ اتنا عمل کے اجر و ثواب کو بڑھا چڑھا کر دے دیے ہیں۔ تو حاضرین محترم، رمضان المبارک کا یہ روزہ اللہ کے تقرب، اللہ کے دیدار کی راہ میں بہت بڑا اجر و ثواب رکھنے والا روزہ ہے۔ اسی لیے حدیث شریف میں بتایا گیا ہے کہ رمضان المبارک کا ایک روزہ اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے بلا عذر شرعی، اور اس کے بعد اس چھوڑے ہوئے روزے کو ساری عمر رکھتا ہے، اس روزے کے بدل میں ساری عمر رکھتا ہے، تب بھی اس روزے کا بدل نہیں ہوگا، تب بھی اس روزے کا بدل نہیں ہوگا۔ ساری کی ساری عمر لگا دی ایک روزے کے بدل۔ تو اب اندازہ لگائیے کہ رمضان المبارک کا ایک روزہ عمر بھر روزوں کا بدل نہیں ہو سکتا۔ اب روزے کو ویلیبل، پاورفل اور روزے کو بہت ہی قیمتی لاقیمت بنانا ہے، روزے کو ڈھال بنانا ہے، روزے کو سفارشی بنانا ہے۔ جب قیامت میں جائیں گے تو روزہ بندے کے دائیں بائیں سے آئے گا اور سفارش کرے گا کہ اے اللہ، تیری محبت میں، تیرے شوق اور خوف کے ساتھ یہ بندہ روزہ رہا تھا، بھوک اور پیاس کو اختیار کیا تھا۔ تو یہ کب بنے گا؟ جب بنے گا جب ہم روزے کے ساتھ کم از کم چند باتوں کو، چند ضروری چیزوں کو ملحوظ رکھے، اپنے پیش نظر رکھے۔ روزہ رہ رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ روزے کو اللہ تعالیٰ کی جناب اقدس میں قابل قبول بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس سفارشی بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم کچھ چیزوں کو ملحوظ رکھیں۔ رمضان المبارک کی عبادتوں کے اجر و ثواب کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑھا چڑھا کر بندوں کو بتا دیا ہے کہ اس مہینے میں عبادتیں تھوڑی کرو، اجر و ثواب بہت لوٹو۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ کسی معمولی سی نیکی کا اجر و ثواب، اللہ تعالیٰ معمولی سی نیکی کا اجر و ثواب فرض کے مماثل دیتے ہیں، ایک معمولی نیکی کا اجر و ثواب اور ایک فرض کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ 70 times بڑھا کر دیتے ہیں۔ تو اب اس اعتبار سے دیکھیے کہ اس رمضان المبارک کا روزہ اسی وقت قابل قبول ہوگا، نجات کا ذریعہ بنے گا، اللہ تعالیٰ کی جناب اقدس میں سفارشی بنے گا، جبکہ ہم
نماز با جماعت کو لازم کر لیں۔ رمضان المبارک کے علاوہ ایک نماز اگر تنہا پڑھ رہے ہیں تو ایک ہی نماز کا ثواب ملے گا، اور جماعت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو حدیث شریف کے مطابق 27 نمازوں کا اجر و ثواب ملتا ہے۔ ایک پڑھا 27 کا اجر و ثواب۔ لیکن یہی نماز با جماعت رمضان المبارک میں پڑھ رہے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنا لٹا رہے ہیں، اتنا دے رہے ہیں، اتنا عطا کر رہے ہیں کہ 70 فرائض کا، 70 نماز با جماعت کا اجر و ثواب مل رہا ہے، گفٹ کے طور پر 27 تو گھٹ ہے، 27 اپنی جگہ گھٹ ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہو رہی۔ اس حساب سے آپ دیکھ لیجئے کہ اگر رات تمام گزار دی خرافات میں، لغویات میں، اس کے بعد سحری کر لی اور تھوڑا پہلے کر لی، پھر اس کے بعد سو گئے، فجر کی نماز نہیں پڑھی، تو اب اندازہ لگائیے کہ ایسا روزہ اللہ تعالیٰ نہیں، چونکہ یہ بندوں کے لیے ہی نقصان دہ ہے اور اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ بندوں کا فائدہ، اس لیے اجر و ثواب بڑھائے۔ اب دیکھیے رمضان المبارک کے روزے کو بہت ہی اہم اور قیمتی ہم نماز تراویح کے ذریعے بناتے ہیں۔ نماز تراویح صرف 3 دن سنت ہے اور سلف الصالحین کی تخلیق کے مطابق قوم مہدویہ میں عام رواج رہا ہے 10 دنوں کا، اور جہاں پر بہت ہی ترتیل تجوید، احترام اور اہتمام کے ساتھ قرآن عظیم کی تلاوت کا بندوبست ہوتا تھا، وہاں پر ان دائروں میں 30 پاروں کا اہتمام کیا جاتا تھا۔ تو نماز تراویح کے ساتھ رمضان المبارک کے روزے کو قیمتی بنایا جا سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ نماز تراویح کو بہت ہی احتیاط کے ساتھ، احترام کے ساتھ پڑھیں۔ نماز تراویح کے بعد جو تسبیحات ہیں، ان تسبیحات کے معنی اور میننگ کو ملحوظ رکھیں کہ کیا مانگا جا رہا ہے، مانگا جو جا رہا ہے اس کے مطابق زندگی ہے، یا پھر اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا، یہ مانگا جا رہا ہے، اور ایکٹیویٹیز ایسے ہیں کہ دوزخ کی آگ میں جھونکے جانے والے ایکٹیویٹیز ہیں، تو میچ نہیں ہوتا، تو روزے کو داغدار بنا دیتے ہیں۔ رمضان المبارک کا روزہ اس اعتبار سے بھی قیمتی ہوگا، سفارشی ہوگا، کہ یہ رمضان المبارک نزول قرآن کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ہر مومن مرد، عورت، بچہ، بوڑھا، نوجوان، مرشد، مرید، سب پر ضروری ہے کہ قرآن کے معنی اور مطلب کو ایمان کے ساتھ، نور ایمان کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرے، پڑھنے کی کوشش کرے، اور اس کے بعد اس پر عمل کرنے کی اپنے اندر صلاحیت استدعات کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرے۔ رمضان المبارک کا روزہ اسی وقت قیمتی ہوگا، اسی وقت اللہ تعالیٰ کی جناب اقدس میں سفارشی ہوگا، جب مومن بندہ اپنے رمضان المبارک کے دن اور رات کو، اوقات اور لمحات کو ہر حال رب سمال کے فرمان پر عمل کرتا ہے، یعنی ہر حال اپنے رب کو یاد کرتا رہے، ذکر و اذکار میں اپنا وقت گزارتا رہے۔ رمضان المبارک کا روزہ اسی وقت سفارشی اور قیمتی بنے گا جب ہم رمضان المبارک میں کثرت کے ساتھ دعائیں مانگے، دنیا کی درستی کے لیے، آخرت کی درستی کے لیے، آخرت میں نجات پانے کے لیے۔ تو دعا چونکہ مومن کا ہتھیار ہے اور مومن کے لیے سب سے جلد اللہ تعالیٰ کو منانے کا بہت ہی نرالا اور اچھا طریقہ ہے، اس کو کثرت کے ساتھ اختیار کرے۔ یہی وجہ ہے کہ رمضان المبارک کے روزے کے افطار کے وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ تیقن دیے ہیں کہ دعا کے جو مخصوص اوقات ہیں جن میں اللہ تعالیٰ مومن بندے کی دعا لازماً قبول کرتے ہیں، لازماً قبول کرتے ہیں، اس میں ایک وقت ہے
افطار کے وقت کی جانے والی دعا، تو اس وقت بھی دنیا اور آخرت کی درستی کے لیے، دنیا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس جانے اور وہاں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ دنیا تو بہرحال ختم ہونی ہے، جو ہمیشہ کا گھر ہے اس گھر کی تیاری کے لیے، اس گھر میں کامیاب اور کامران ہونے کے لیے جب دعا کریں تو اللہ سبحانہ وتعالی افطار کے وقت کی جانے والی دعا کو قبول کرتے ہیں، اور یہ سارے کا سارا مہینہ دعا کا ہے۔ تراویح کے بعد کی تسبیحات اور دعاؤں کو بھی ملحوظ رکھیے، دیکھیے کہ کیسی دعائیں ہیں۔ دعائیں لیلۃ القدر فرض کے بعد کی جانے والی دعاؤں کو بھی ملحوظ رکھیے کہ دیکھیے کتنی پیاری ہیں۔ تو بہرحال رمضان المبارک کا روزہ اسی وقت قیمتی ہوتا ہے، اسی وقت سفارشی بنتا ہے، اسی وقت اللہ تعالیٰ کے پاس نجات دلانے والا ہوتا ہے جب بندہ صدقے دلی کے ساتھ، دل کی گہرائیوں کے ساتھ دعا کرتا ہے۔ حاضرین محترم، رمضان المبارک کا روزہ انسان کے لیے ڈھال اسی وقت بنے گا، سفارشی اسی وقت بنے گا، قیمتی اسی وقت بنے گا جب رمضان المبارک میں اللہ کے شوق اور خوف کے ساتھ مال کے مالک حقیقی کی محبت کو اجاگر رکھنے کے لیے، مال کی محبت دل پہ سوار نہ ہونے کے لیے اس ماہ مقدس میں کثرت کے ساتھ زکوٰۃ، عشر، صدقات نکالتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو صدقہ فطر نکالا جاتا ہے وہ گناہوں سے بچنے، گناہوں کا کفارہ بھی ہے اور مساکین کی ضروریات کی تکمیل بھی ہے۔ تو الغرض رمضان المبارک کا روزہ صرف بھوک اور پیاس کو اختیار کر لینے سے کمپلیٹ نہیں ہوتا، درست نہیں ہوتا، یہ بات ذہن نشین رہے۔ رمضان المبارک کا روزہ اسی وقت انسان کو اس کے گناہوں سے ایسے دور پاک کرتا ہے، اس کی ماں جس طرح جب پیدا کی آلائشوں سے پاک، کفر سے پاک، شرک سے پاک، ہر چیز سے جب پاک ہوتا ہے تو وہ روزہ کیسے بنتا ہے؟ ایک انسان غیبت بھی کرے اور توقع رکھے کہ میرا روزہ قبول ہوگا، یہ غلط ہے۔ ایک انسان ظلم و زیادتی کرے اور اس کے بعد توقع کرے کہ یہ روزہ اس کے حق میں نجات بنے گا، نہیں ہوگا، امپاسبل، بالکل ناممکن ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ بتاتے ہیں کہ روزہ، ساما یسومو سومن کے معنی ہی ہوتے ہیں، رکنا، رک جانا، روک لینا۔ ظاہری طور پر، شرعی طور پر کھانے پینے سے اپنے آپ کو روک لینا، رک جانا، یہ روزہ ہے، اور باطنی طور پر گناہوں سے، فسق و فجور سے، کفر سے، ظلم و زیادتی سے، غیبت سے، دھوکا، مکر، فریب، ان ساری باتوں سے رک جانا، یہ صوم ہے۔ اب اس اعتبار سے دیکھ لیجئے کہ روزہ آج پہلا دن ہے، میں آپ سے بہت ہی مخلصانہ طور پر درخواست کروں گا کہ اپنے گھروں کے ماحول کو اسلامی بنانے کی کوشش کیجئے، ایک چھوٹی سی بات کو نظر انداز مت کیجئے۔ بچہ اگر فنی طور پر کچھ غلط کر رہا ہے تو اسے نظر انداز مت کیجئے، اگنور مت کیجئے، روکیے، ٹوکیے، بتائیے کہ یہ کام، یہ بات، یہ عمل، یہ قول غلط ہے، نہیں کرنا چاہیے، اس سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ روزے کا تحفظ کرنا چاہیے، روزے کو بچانا چاہیے، اپنے گھر میں اسلامی ماحول پیدا کرنا چاہیے، قرآن عظیم کی تلاوت معنی اور مطلب کے ساتھ کرنا چاہیے، سب کو بتائیں، اور روزہ اسی وقت قیمتی، پاورفل اور ویلیبل ہوگا جب انسان اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی توفیق کے مطابق رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف بیٹھنے کی سعادت حاصل کرے گا، چونکہ سنت اعتکاف آخری عشرے میں، اور آخری عشرہ ایسا ہے کہ اسی عشرے میں 27ویں شب کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، رسول و مہدی کے صدقے سے، مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بتائے ہوئے علم اور اطلاع کے مطابق کانفیڈینشلی
پورے ایخان اور ایمان کے ساتھ ہم لیلۃ القدری خیر من الف شہر کی عبادت کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. تو روزہ اسی وقت قیمتی ہوگا جب ہم یہ ساری چیزیں اخلاص اور محبت کے ساتھ کریں. تو بہرحال جائزہ لیتے رہیں اور الحمدللہ پچھلے برسوں کی طرح برسہ برس سے یہ فقیر مومن بندوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا شوق اور خوف دلانے کے لیے، قرآنی تعلیمات کو عام تام کرنے کے لیے رمضان المبارک میں عصر کے بعد سے لے کر مغرب تک افطار سے پہلے تک درس قرآن کی سعادت حاصل کرتا ہے. تو اس موقع پر آپ تمام اپنے احباب کے ساتھ شریک ہوئیے. پتہ نہیں کہ کون سی بات، کون سی آیت شریفہ، کون سی حدیث پاک اور کون سی نخل شریف انسان کے دل میں گھر کر جائے، وہ اس پر عمل کرنے لگ جائے تاکہ مجھے نجات مل جائے اور یہ میری آخرت کا توشہ بن جائے. تو بہرحال رمضان المبارک نزول قرآن کا مہینہ ہے، اس مناسبت سے درس قرآن کا اہتمام برسہ برس سے کیا جا رہا ہے اور اسے ریکارڈ کر کے آن لائن ڈال دیا جاتا ہے. یوٹیوب پہ آپ سینکڑوں تعداد میں دیکھ سکتے ہیں، مختلف عنوانات مختلف ٹاپکس پر ہے. اور اس سے یہ ہوگا کہ نالج گین ہوگی، معلومات میں اضافہ ہوگا. اگر کسی وجہ سے معلوم نہ ہونے کی وجہ سے کوئی عمل نہیں کیا جا رہا ہے تو پھر معلوم ہونے کے بعد عمل کیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر و ثواب بڑھا دیتے ہیں. تو بہرحال ہم اللہ تعالیٰ سے اس موقع پر دل کی گہرائیوں سے دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین، تو اپنی بے پناہ رحمت، شفقت اور مغفرت کے صدقے اور طفیل سے ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ رمضان المبارک کے روزے کو ایمان اور احتساب کے ساتھ، آداب اور شرائط کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما، قیام لیل کی سعادت پورے اخلاص اور محبت کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما، زیادہ سے زیادہ اس مہینے میں تیری رحمتوں کو، برکتوں کو، فیوز کو حاصل کرنے کی ہم میں ہمت اور صلاحیت عطا فرما، ساتھ ساتھ ہمیں رمضان المبارک کی عبادتوں کو غارت کرنے والے، رمضان المبارک کی عبادتوں کو برباد اور تباہ کرنے والی خرافتوں سے، فسق و فجور سے، گناہوں سے، غیبت، چغل خوری، ظلم، زیادتی اور برائیوں سے، ہر گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما تاکہ ہم اس دنیا کی زندگی میں کامیاب اور کامران ہو جائے، تاکہ ہم آخرت میں سرخ روئی حاصل کر سکے، اس دنیا کی زندگی میں سارے وہ کام اختیار کرے جو ہمیں آخرت کی زندگی میں کامیابی اور نجات دلانے والے ہیں. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.